السلام علیکم جی استاد محترم، یہ ایک میرے پاس سونی سیٹ آیا تھا Q2 کا. تو سر اس میں ماچس پاور لگی ہوئی تھی تو وہ اس کا کرنٹ بڑھا. اس کا سر کافی کچھ خراب ہو گیا تھا. اس کے بعد اس کی آواز بھی چالو نہیں ہو رہی تھی سر. تو اوریجنل آئی سی ڈالنے سے بھی نہیں ہو رہی تھی. پھر استاد محترم میں نے یہ دیکھیں سر، میں نے 2003 لگایا اس طرح سے، لیکن اس کی گرگری آواز تھی، صحیح آواز نہیں بن رہی تھی. اس کی جگہ میں نے سر جی یہ 2003 کا ہی سرکٹ چائنا والا کاٹ کے لگایا سر. بہت زبردست آواز بن گئی سر، زبردست بہترین ہو گیا سر. السلام علیکم. سونی سیٹ آیا تھا Q2 کا. تو سر اس میں ماچس پاور لگی ہوئی تھی تو وہ اس کا کرنٹ بڑھا. اس کا سر کافی کچھ خراب ہو گیا تھا. اس کے بعد اس کی آواز بھی چالو نہیں ہو رہی تھی سر. تو اوریجنل آئی سی ڈالنے سے بھی نہیں ہو رہی تھی. پھر استاد محترم میں نے یہ دیکھیں سر، میں نے 2003 لگایا اس طرح سے، لیکن اس کی گرگری آواز تھی، صحیح آواز نہیں بن رہی تھی. اس کی جگہ میں نے سر جی یہ 2003 کا ہی سرکٹ چائنا والا کاٹ کے لگایا سر. بہت زبردست آواز بن گئی سر، زبردست بہترین ہو گیا سر. السلام علیکم.